بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں، میک منی ٹپس اینڈ ٹرکس میں آپ کو کہتا ہوں خوش آمدید. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ایمو پہ کس طرح ہم ارننگ کر سکتے ہیں، یہ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلے میری آپ نے اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھنا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے، کیونکہ کمپلیٹلی ویڈیو میں اس کے متعلق آپ کو بتاؤں گا. تو جن دوستوں نے میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس پہ بھی بٹن دبا دیں تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. سب سے پہلے آپ نے اپنے موبائل کے پلے اسٹور کو اوپن کرنا ہے اور ادھر آپ نے لکھنا ہے آئی ایم او. یہ جی آئی ایم او آ چکا ہے، آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے. اگر آپ کے پاس پہلے انسٹال ہے تو آپ نے اس کو اپڈیٹ کر لینا ہے. جی ہاں، اگر آپ اپڈیٹ کریں گے تو پھر یہ آپ کے پاس ارننگ والا آپشن آئے گا، ورنہ آپ کے پاس ارننگ والا آپشن نہیں آئے گا. تو اب میں اوپن کرتا ہوں اپنی ایمو کو، اور ادھر سب سے نیچے آپ نے ہوم کا بٹن آپ کو نظر آ رہا ہوگا اور اس کے ساتھ تین لائنیں بنی ہوئی ہیں، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے. اور اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے یہ جو آپ ڈائمنڈ آپ کو ایک نظر آ رہا ہے، یہ میرے پاس ایک ڈائمنڈ ابھی تک موجود ہے. اگر میں ریڈیم پہ کلک کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈیٹیل آ چکی ہے، یو ہیو ون ڈائمنڈ. اگر آپ کے پاس 118 ڈائمنڈ ہوں گے تو آپ کو 60 روپے ملیں گے پاکستانی، اور اگر آپ کے پاس 198 ڈائمنڈ ہوں گے تو 100 آپ کو ملیں گے. واپس چلتا ہوں، آپ نے کس طرح ارننگ کرنی ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے ادھر لائیو والا آپشن آ رہا ہے آپ کے سامنے، آپ نے اس پہ کرنا ہے جی کلک. یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا. جی ہاں، یہ ہو گیا اوپن. جی اوپر آپشن آ رہا ہے لائیو کا، آپ نے یہ جو نشان بنا ہوا ہے کیمرے کا، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے تو لائیو چلے جائیں گے. جتنا آپ زیادہ لائیو جائیں گے اتنی ہی آپ ارننگ کریں گے. اگر آپ ادھر کسی بھی ملک کو اگر آپ لوگوں کو لائیو دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا باتیں کر رہے ہیں، کیا ڈسکس کر رہے ہیں، تو وہ بھی آپ ادھر سے دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ خود لائیو جانا چاہتے ہیں ادھر سے تو خود لائیو جائیں گے اور پھر ارننگ ہوگی، یہ نہیں ادھر سے لوگوں کو دیکھیں گے تو پھر ارننگ ہوگی. نہیں، خود لائیو جتنا زیادہ جائیں گے آپ کو ڈائمنڈ بڑھتے رہیں گے. ٹھیک ہے، جس نمبر پہ آپ نے ایمو بنائی ہے اس نمبر پہ آپ کو ایزی لوڈ کر دیا جائے گا. جی ہاں دوستوں، اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیو میں آپ کے لیے لاتا رہتا ہوں. تو جن دوستوں نے میرے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ان سے ہے جی میری ریکویسٹ کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس پہ بھی بٹن دبا دیں تاکہ میرے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.